बुझा दिया था और अपने साथियों से कहा कि देखो ये सब दुश्मन मेरे हैं, ये मुझे कत्ल करना चाहते हैं, बहुत अच्छा है कि तुम लोग रात के अंधेरे में यहाँ से चले जाओ। तो उन आशिकों ने, मुहिब्बान अहले बैत ने क्या कहा था, क्या ए इब्ने रसूलुल्लाह, ए नवासे रसूल, मैं हमारी गैरत ये गवारा नहीं करती कि हम आपको तनहा छोड़ के जाएं। अरे हमारे जिस्म का एक खून का कतरा भी अगर बाकी है तो हम आप पे आंच नहीं आने देंगे। उन मुहिब्बान अहले बैत ने ये कहा। जब वो नहीं माने जाने के लिए तो फिर इमाम हुसैन ने फरमाया कि अच्छा देखो ये रात हमारे लिए बहुत अहम है, तो लिहाजा इस रात में हमें न तो प्लान करना है कि मैमना में कैसे रहेंगे, मैसरा में कैसे रहेंगे, कल्ब में कैसे रहेंगे, मुकाबला कैसे, नहीं, सब लोग इबादत में मसरूफ हो जाओ, सजदों के मजे ले लो और फिर अपने रब की बारगाह में इस्तिग़फ़ार कसरत से करो, तौबा कसरत से करो, माफी मांगो अपने रब से, ठीक है ना। तमाम साथियों ने कुछ ऐसा ही किया और फिर इमाम हुसैन भी मुराक़बे में आप आ गए। और आपका आलम क्या है कि आप, अच्छा बताओ, मुश्किल वक्त में नींद आएगी? बोलो। अली को मेराज हुई थी बिस्तरे रसूल पे, और मेरे हुसैन की मेराज कहाँ हुई थी? मेरा हुसैन शब आशूर जब खैमा हुसैनी में जिक्र अस्कार में मसरूफ था तो आपको तलवार के दस्ते को आपने सहारा बनाया था, और उसी तलवार के दस्ते को सहारा बना करके आप बैठे ही थे कि आपको उसी सहारे की बुनियाद पे नींद आ गई। अब जब नींद आई तो जानते हो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए और इमाम हुसैन को सब्र व इस्तिकामत की तलकीन की और फरमाया अनकरीब है हुसैन तुम मुझसे मिलने वाले हो, अनकरीब है हुसैन तुम मुझसे मिलने वाले हो। मेरे अजीज, कहना ये चाहता हूँ कि उस हुसैन ने उस रात जो किया था आओ हम सब मिलकर वही कर लें, ताकि अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस हाज़िरी को कबूल फरमाकर हमारी तमाम छोटी बड़ी खताओं को माफ़ फरमा दे। तो लिहाजा आप तमामी हज़रात दो जाने बैठ जाइए जैसे नमाज में बैठते हैं, और फिर माँ बहन बेटियां भी ऐसे ही कर लें, नमाज सवाए बसे जाओ और थोड़ी देर के लिए मुराक़बा करो और अपने नफ्स से मुहासबा करो। अपने हाथों को नाभि पे बांध लो और माँ बहन बेटियां सीने पर रखने और थोड़ी देर ध्यान लगाइए कि अल्लाह मुझे देख रहा है। जब ये एहसास कामिल हो जाए तो फिर अपने जीवन की खताओं और गलतियों को इकट्ठा कीजिए और अरहमुर राहिमीन की बारगाह में अपने आप को पेश कर दीजिए, अपनी खताओं को पेश कर दीजिए। इंशाअल्लाह पहाड़ के बोझा के बराबर भी अगर गुनाह होंगे तो पंजतन पाक का सदका हमें तुम्हें ज़रूर मिलेगा, और इंशाअल्लाह ताला परवरदिगार आलम हमारी तुम्हारी सब की खताओं को ज़रूर ज़रूर माफ़ फरमाएगा। सभी लोग मेरी तरफ ध्यान दे दें, इससे हसीन मौका और कोई नहीं। अभी मौलाना ने ऐलान भी किया मुरीद होने के लिए। मेरी मुरीद करना मेरा शौक़ नहीं है, लेकिन मेरी निस्बत इमाम हुसैन से है, तो मैं चाहता हूँ जो बैत का सिलसिला चला आ रहा है क़यामत तक चलेगा। इमाम मेहदी आखिरी मुर्शिद होंगे हमारे, हो सकता है हमारी नस्लों के हों, ठीक है, तो ये सिस्टम बाकी रहना चाहिए। जो बैत मुहिब्बान अहले बैत ने इमाम हुसैन के हाथों पे की थी, ये सिलसिला जारी और सारी रखना चाहिए। तो जो लोग मुरीद हो चुके हैं वो तालिब होने की नियत करें, जो नहीं हुए वो मुरीद हो जाएं, और जो मुरीद हो चुके हैं वो तजदीद बैत कर लें, और जिनको तौबा करने की नियत है तो वो तौबा कर लें। तो लिहाजा जैसे मैं कहूँ आप सभी पढ़िए, अपने बाएं हाथ पर दाहिना हाथ रखकर ऐसे तसव्वुर कीजिए कि मेरे ज़रिए से कहाँ पहुँच रहे हो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक, और फिर उनके ज़रिए से मौला अली,
اور مولا علی سے رسول پاک تک یہ نسبت آپ کو مل رہی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کا فیض آپ کو ضرور ملے گا. تو بائیں ہاتھ پہ دائنا ہاتھ رکھیے اور پھر جیسے میں پڑھوں آپ سب بھی پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ ہی معبود ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اے اللہ تیری بارگاہ میں سچے دل سے سب چھوٹے بڑے گناہوں سے ہم توبہ کرتے ہیں اور ہم مرید ہوتے ہیں سلسلہ عالیہ قادریہ اشرفیہ میں طالب ہوتے ہیں. سلسلہ عالیہ چشتیہ نظامیہ اشرفیہ میں اوپر ہاتھ تیرے بندے سید جلال الدین اشرفی جیلانی کے جن کا سلسلہ درجہ بدرجہ سلسلہ بسلسلہ ہوتے ہوئے حضور پر نور سید عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے. یا اللہ ہماری توبہ کو انہی نیک بندوں کے وسیلے سے قبول فرما اور ہمارا حشر انہی کے ساتھ فرمانا. آمین آمین آمین. حضرات گرامی آپ کی نیت کے اوپر ہے کہ آپ نے نیت کیسے کی. اگر مرید ہونے کی نیت کی تو آپ مرید ہو گئے. اگر تجدید بیعت کی نیت کی تو تجدید بیعت ہو گئی. طالب ہونے کی نیت کی تو طالب ہو گئے. توبہ کرنے کی نیت کی تو توبہ آپ کرنے والے ہو گئے. معاملہ یہ آپ کے ہاتھ میں ہے. تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جس سلسلے سے وابستہ ہوئے ہیں عنقریب ان کا عرس پاک بھی ہونے والا ہے. جنہوں نے بنگال سے ہی بڑا ڈھیر سارا لابھ لیا. حضرت شیخ علاء الحق پنڈوی کے دربار میں 12 سال سیوا کیا خدمت کیا تو جانتے وہ غوث العالم ہو گئے. حضرت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایسے ولی ہیں ہندوستان میں کہ حضرت عبدالحق محدث دہلوی بھی فرماتے ہیں کہ مرتبہ ولایت اس کو اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ بارگاہ اشرف کا خوشاچی نہیں ہوگا. ان کے دربار میں اسے حاضر ہونا ہی ہونا. حضور مفتی اعظم ہند جیسے ولی کامل بھی بارگاہ مخدوم اشرف میں پہنچے تو جانتے ہو کیا کہتے ہیں؟ گئے تو اتنی عقیدت بڑھ گئی کہ مزار پہ چومنے کے لیے جو گئے تو اٹھ ہی نہیں رہے. لوگوں نے کہا لگتا ہے حضرت کو کچھ ہو گیا. بہت دیر تک اسی حالت میں رہے اور اس کے بعد جو اٹھے تو کیا کہتے ہیں؟ سر در اشرف سے اٹھایا نہ جائے گا. سر در اشرف سے اٹھایا نہ جائے گا اور دوسرا کعبہ پھر بنایا نہ جائے گا. بڑے بڑے اولیاء اللہ جو ولی یہاں ہوئے ان کو دربار اشرف سے جانے ہی جانا. وہ بارگاہ بڑی عظیم بارگاہ ہے. اس مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے اپنے وصال سے پہلے اسی محرم الحرام میں سے پہلے بقرعید کے بعد آپ نے چندہ کیا اور 10 محرم الحرام تک آپ اسی اپنی قبر میں جو قبر آپ نے کھدوائی تھی اسی قبر میں آپ نے چندہ کیا. اور اسی درمیان ندا آئی اللہ کی طرف سے اے اشرف میں نے تمہارے دامن سے وابستہ لوگوں کو کی تقدیر پر عفو و کرم کا قلم چلا دیا. کیا کہہ دیا؟ کہ عفو و کرم کا قلم چلا دیا ہے. تو اس کے مقدر پر معافی کا قلم چلا دیا ہے. اس کی تقدیر پر معافی کا قلم چلا دیا. مخدوم اشرف 10 محرم کو باہر نکلے اور آپ امام حسین کو بہت چاہنے والے تھے, انہی کی اولاد تھے. تو اس دن آپ نے اعلان کر دیا, عام اعلان کر دیا کہ جس کو مرید ہونا ہے ہو جائے اشرف سے. اب فقیر کے رخصت کا وقت ہے. تو جانتے ہو 17 دن میں 1.5 لاکھ سے اوپر لوگوں نے آپ کے ہاتھ میں بیعت کی. اس میں زیادہ علماء تھے, مشائخ تھے,
جنہوں نے حضرت کے ہاتھوں پہ بیعت کی. میرے عزیز، یا 28 محرم الحرام کو پھر آپ کا وصال ہوتا ہے. اور وصال ایک شعر پہ ہوتا ہے، وہ بھی بتا دوں کہ خوب ترزین نباشد کار، شیخ سعدی کا شعر ہے کہ خوب ترزین نباشد کار یار خندہ رود بجانب یار. یعنی ایک دوست دوسرے دوست کی بارگاہ میں مسکراتا ہوا جائے. وہ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ہیں جنہوں نے وہ وعدہ لے لیا ہے، پھر فرمایا کہ جو اولاد نور العین سے وابستہ ہو جائے گا اس کو میں نے اپنے دامن کرم میں لے لیا. یہی وجہ ہے کہ اس نسبت میں جو لوگ آتے ہیں وہ اشرفی ہوتے ہیں. اس کا پیر بھی اشرفی ہوتا ہے، اس کا مرید بھی اشرفی ہوتا ہے. تو میرا کام تھا اس اشرف سے آپ کو نسبت دلا دینا. میں آپ کے اور اشرف کے درمیان کا ایک حصہ ہوں، پارٹ ہوں. ٹھیک ہے، سارا فیض وہیں سے مل رہا ہے. برادر ملت اسلامیہ خیر کا دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ سب کو عمل خیر کی توفیق رفیق عطا فرمائے. وقت بھی کافی ہو چکا ہے، وقت کافی ہو چکا ہے. آپ سب سے گزارش ہے اور پوچھنا چاہتے ہیں کہ ابھی مولانا شاہجہاں اشرفی صاحب نے آپ کے درمیان مخدوم اشرف مشن کے تعلق سے چھوٹا سا پریچے دیا اور آپ اس سے ناواقف نہیں ہیں. آتے جاتے درباروں میں آپ دیکھ لیتے ہو کہ مشن کیا کام کر رہا ہے. ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ جو کام ابھی تک ہوا اس سے آپ لوگ سنتشٹ ہیں کہ اسنتشٹ ہیں؟ আপনারা সন্তুষ্ট আছেন কি অসন্তুষ্ট? কাজটা ভালো কি ভালো নাই? কাজটা आगे बढ़ाते हुए कि शेष करते हुए? आपसे अनुरोध है, गुजारिश है कि मखदूम अशरफ मिशन का आप लोग ख्याल रखिए. आप जानते हैं इसका परमानेंट कोई एजेंट नहीं, कोई घूमता नहीं, कोई चक्कर नहीं लगाता. आपकी भालोबासा पे मिशन चल रहा है. आपका 1 टका लाखों करोड़ों से अच्छा है क्योंकि आप भालोबासा के साथ देते हैं. ये नहीं कि एजेंट पहुंचा तो कभी जेब में हाथ डाला फिर दिवो ना, खुद तो दिवो ना. ये वहाँ मिशन में नहीं है. आपकी भालोबासा ही पे वो मिशन चल रहा है. आज जो रौनक और चमक दिखाई दे रही है पूरे हिंदुस्तान में इसकी रोशनी फैल गई. दूसरे मुल्कों में भी अल्हम्दुलिल्लाह इसके उजाले पहुंच रहे हैं. बेनतीजा तो ये आपकी भालोबासा का असर है कि आपने मोहब्बत का दान दिया, उसी से आज ये इदारा यहाँ तक पहुँच रहा है. आप लोग दुआ कीजिए कि मखदूम अशरफ मिशन जो हुजूर अशरफुल औलिया का सपना था हम सब मिलकर उसको साकार कर सकें. और ये मिशन सिर्फ ना अशरफियों का है, ना कादरियों का है, ना नक्शबंदियों का है, न सरवर्दियों का है, खालिस सुन्नियों का है. न इस पे कोई अशरफी घमंड करे, न कोई कादरी घमंड करे, न कोई चिश्ती, न नक्शबंदी. नहीं, ये सिर्फ सुन्नी मुसलमानों का मिशन है. इस मिशन में किसी वहाबी की एंट्री नहीं होगी, समझ रहे हैं? किसी देवबंदी की एंट्री नहीं होगी, किसी बदअकीदा की एंट्री नहीं होगी. उसका 1 टका पैसा भी हमें नहीं लेना है. ठीक है, क्योंकि वो आ जाएगा तो हमारा शरबत खराब हो जाएगा. ठीक है ना? हम अपने शरबत को जो हमें मिला है जाम मुस्तफ़ा जाने रहमत से, हम इसको पाक व साफ रखना चाहते हैं. ठीक है, अल्लाह का शुक्र है आज 25 साल हो गया मुझे, 2-3 साल हजरत को, तो कुल मिलाकर 28 साल से मिशन चल रहा है. आज तक किसी वहाबी देवबंदी की मजाल नहीं है कि वो आ करके मखदूम अशरफ मिशन में अपना दान लिखवा ले. और अगर वो लिखवाने आता है तो हमें उसे लेना नहीं है. खुदा न खास्ता अगर छुप छुपा के उसने कहीं दान दे दिया है तो बराए करम वो रसीद दिखा करके अपना टका वापस ले ले, क्योंकि हमें गैरों से नहीं चलाना है, हमें अपने से ही मिशन चलाना है. बोलो भाई, ये चैलेंज हमारा रहे कि इसको छोड़ दें? रहना चाहिए ना. आप लोगों को भी इसी चैलेंज पे रहना होगा. हम तो इस चैलेंज पे है कि जिससे इसका साथ बैठते नहीं, खाते नहीं, पीते नहीं, हम उसके साथ जो है उसका टका पैसा भी नहीं लेते हैं. लेकिन तुम लोग दान दहेज के लिए बेटी भी दे देते हो, बेटा भी ले लेते हो. तो तुम लोग भी आयत करोगे नहीं, हमें जो कुछ भी करना है अपने समाज में करना है. गरीब नहीं देखो, ठीक है ना? सुन्नी समाज देखो, अच्छे लोगों को देखो, उसी में रिश्तेदारियाँ कायम करोगे तो इंशाअल्लाह नस्लें महफूज रहेंगी और सब आशिक़े अहले बैत रहोगे इंशाअल्लाह ताला. लेकिन अगर तुमने इधर उधर भागना शुरू कर दिया लोभ में, लालच में,
تو ایمان بھی جائے گا، عقیدہ بھی جائے گا، سمپورن سیس ہو جائے گا. ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا ہمارا چیلنج ہے، آپ بھی چیلنج کے ساتھ رہیے کہ اپنے سماج میں کسی وہابی دیوبندی بدعقیدہ کو ڈھکنے مت دیجیے، نہ ان سے رشتہ قائم کیجیے، نہ ان کے ساتھ کھائیے، نہ ان کے ساتھ پیجیے، نہ ان کے ساتھ اٹھیے، نہ ان کے ساتھ بیٹھیے، کیونکہ ایسوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے دیکھ لو وہ کوفہ کے لوگ، ان کا حال کیا ہو گیا ہے نا، برباد ہو گیا. ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے، لیکن جو امام حسین کے ساتھ آ گیا آج تک ان کی نسلیں آباد ہیں. تو لہٰذا آپ سب سے کہنا ہے حسینی بن کے رہو، یزیدیوں کے ساتھ نہ رہنا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. اشرفی آقا کر کے دنیا سے کنارہ، رکھتا ہے تم سے سہارا. لو خبر جلدی خدا را، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم مقبول فرما. یا اللہ خصوصیت کے ساتھ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا کر ان کی صدقوں پر جملہ انبیاء مرسلین ملائکہ مقربین ازواج مطہرات اصحاب کرام خلفائے راشدین اہل بیت اطہار تابعین میں مجتہدین اولیاء کاملین شہداء صالحین رضوان اللہ تعالی علیہم کی ارواح کی بات کو پہنچا. خصوصاً شہیدان کربلا امام علی مقام جدی علیہ السلام علیہ فرلی وسط العزت اور محمد قاسم بن حسن عباس علمبردار تمام محبان اہل بیت جنہوں کربلا کی سرزمین پہ جام شہادت نوش کی. وہ تمام مقدس بیویاں حضرت سغرا حضرت سکینہ حضرت ام کلثوم حضرت زینب حضرت ام رباع حضرت شہربانو یہ تمام مقدس بیویاں جو کربلا کی سرزمین پر جو بہن میں تھی مولا کریم ان سب کی ارواح کو اس کا ثواب کریم. تمام مقدس نفوس قدسیہ کے صدقے کو پہ جملہ اولیاء افضال اقدار اغواس نجوان نخبہ کی ارواح ثواب پہنچا. خصوصاً اس آبادی اور اس علاقے کے حاضرین بزم کے تمام عزہ اقربا مرد و زن تھے شوقاری والدین اساتذہ مشاہد جو گزر چکے ان سب کی مغفرت فرمانا قبر کے عذاب سے بچانا جنت الفردوس میں جگہ دا زندہ ہمیں صحت دے عمر دے توبہ کی توفیق دے نمازوں کا پابند بنا بیماروں کو شفا دے اولادوں کو اولاد دے بے روزگاروں کو روزگار دے جو بار قرض مبتلا بار قرض سے دوش کر دے
کھیتیوں میں، کاروبار میں، رزق میں خوب خوب برکتیں نازل فرما یا رب العالمین. تمام تر آفات و بلیات سے محفوظ معمول فرما. جنہوں نے مسجد کی تعمیر و ترقی میں دان کیا مولا کریم تو ان کی اس دان کو قبول فرما. جنہوں نے مدرسے مخدوم اشرف مشن میں دان کیا مولا تو ان کے بھی اس خدمت کو قبول فرما کر درجہ حسنات کو پہنچا دے مولا. یا اللہ یہ اٹھے ہوئے حال تیری بارگاہ میں تو علیم ہے، خبیر ہے، دلوں کے حال سے واقف ہے. مولا کریم تو ان سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشی محمد وعلی اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ.